बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। सबसे पहले तो हम हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके साथियों की उस अजीम कुर्बानी को खराज अकीदत पेश करते हैं, सलाम पेश करते हैं बहजूर इमाम अली मकाम, जिन्होंने मारकाए करबला के दौरान दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अपनी जानों का नजराना पेश किया, शहीद हो गए अपने खानवादे समेत, अपने साथियों समेत, अपने वफादारों समेत, लेकिन इस्लाम पर आंच ना ने दी। यजीद को शिकस्त हुई, शिकस्त फाश हुई, दुनिया से उसका नाम मिट गया और आज हुसैन और हुसैनियत जिंदा है। अब थोड़ी सी बात मुल्क के हालात की कर लें। सियासी सूरत हाल के ऊपर अगर हम नज़र दौड़ाएं तो मियां नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी की जो दुबई में मुलाकात हुई यूरोप जाने से पहले, और उस मुलाकात में भी निगरान सेटअप के हवाले से तबादला ख्याल किया गया, ख़ास तौर पर निगरान हुकूमत के हवाले से। लेकिन कोई इत्तफाक़ राय इस वजह से नहीं हो सका कि बहुत से इश्यूज़ के ऊपर अब नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान भी इख्तलाफ राय जो है वो मौजूद है और वो ख़त्म नहीं हो रहा। बहरहाल ये बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा क्योंकि ये सियासत है। और अब नवाज शरीफ भी कुछ छुट्टियां मनाने यूरोप चले गए हैं और आसिफ जरदारी के बारे में भी मालूम हुआ है कि वो भी दुबई से यूरोप के बाज़ मुल्कों में मौजूद हैं। और ये भी कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में इन दोनों की यूरोप के किसी मुल्क में मुलाकात होगी और किसी और शख्सियत की मुलाकात भी हो सकती है। वो कौन सी शख्सियत हो सकती है, क्योंकि पाकिस्तान की जो सियासत है उसमें कोई माने ना माने, उसमें एक जो बैरूनी अमल दखल है, जो भी हुकूमत होती है वो उसमें उसका वो लाजमी होता है। असल में इशूज़ और डर और खौफ ये है, निगरान वज़ीर आज़म के इंतखाब के हवाले से अभी तक पेशरफ्त क्यों नहीं हुई, उसके बारे में भी आपको आगाही देना बहुत ज़रूरी है। और वो इन्फॉर्मेशन ऐसी है कि आप भी सुनेंगे तो आपको भी खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि मामलात इतने सादा नहीं हैं जितने समझे जा रहे हैं। सिचुएशन ये है कि बज़ाहिर तो हम देखते हैं कि इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत एक पेज के ऊपर है, दोनों एक दूसरे की हमायत करते हुए नज़र आ रहे हैं। लेकिन जो निगरान सेटअप वाला मामला है, इसके ऊपर जो है वो दोनों का एक अलग अलग नुक्ता नज़र जो है वो मौजूद है। इसमें ज़िद और अना और सियासी मफादात सियासतदानों की तरफ से ज़्यादा हैं। दूसरी तरफ से जो सोच इख्तियार की गई है वो सोच इख्तियार की गई है मुल्क की हालात की, वाक़यात की, मुल्क की सलामती की, मुल्क की इकानमी की बेहतरी के हवाले से। और हमारे कौमी और दिफाई और मुक़्तदर हल्के वो ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान में इस्तेहकाम आना, ख़ास तौर पर मुआशी और सियासी इस्तेहकाम आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर वो किसी तौर पर भी कंप्रोमाइज़ करने को तैयार नहीं हैं। जिन्होंने सानिया 9 मई किया, वो इसमें जो अनासर मुलव्वस हैं, इमरान खान, उनके हवारी, उनके लोग, उनकी जमात के लोग जो इतराफ़ जुर्म कर चुके, वो उनका किसी तौर पर भी उस मामले पे पीछे हटने को तैयार नहीं है कि अगर आज वो पीछे हट जाते हैं तो फिर उनके लिए मुश्किल होगी कि जनाब कल को किसी को क्या क्या कसूरवार ठहराएंगे, क्या सज़ा देंगे। तो ये वो चीज़ें हैं जिसके ऊपर गौर व खौज हो रहा है। गौर व खौज ये हो रहा है जो सियासी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, इनकी मीटिंग्स हुई हैं, ये आपस में स्पीकर की ज़ेर-ए-सदारत, राजा परवेज़ अशरफ की ज़ेर-ए-सदारत, पीपल्स पार्टी की, नून लीग की, JUI फे की, ये कह रहे हैं जी हम पॉलिटिकल बंदा लगाएं, सियासी आदमी लगाएं जो कि सियासत को समझता हो, वो हमारी बात मानेगा, हमारा नामजद करता होगा। दूसरी तरफ से कहा जा रहा है कि एक माहिर मईशत हो, टेक्नोक्रेट हो, जो सियासी असर रसूख से बालातर हो, ताकि इंतखाबात साफ और शफाफ हों, उस वो किसी जमात का ना हो, वो डंडी ना मारे। ये उनका है, एक मतमा नज़र है मुक़्तदर हल्कों का कि बिल्कुल वो न्यूट्रल आदमी हो, ए पोलिटिकल हो और वो इंतखाबात करवाए, जो उसको मैंडेट दिया जाए उस मैंडेट को पूरा करे चला जाए। पोलिटिकल पार्टीज़ को ख़तरा ये है, ये जो सियासी जमातें इस वक्त नून लीग, पीपल्स पार्टी, JUI फे, वो ये कह रहे हैं कि अगर हमने
ان کا نامزد کردہ بندہ وزیر اعظم مان لیا تو پھر وہ ہو سکتا ہے الیکشن ہی نہ کرائے 90 دن کے اندر، معاملہ آگے چلا جائے اور الیکشن نہ کروائے تو ہماری پوزیشن خراب ہوگی. عوام میں ہم پہلے جو ہے وہ جس طرح کی بددعائیں عوام دیتے ہیں بڑھتی ہوئی مہنگائی بے روزگاری کی وجہ سے، تو وہ اس طرح سے سوچ رہے کہ لمبا نہ کہاں چلا جائے، 2 سال 3 سال تک کوئی الیکشن ہی نہ ہو تو پھر کیا بنے گا. اور اگر الیکشن ہوں ان کے نامزد کردہ بندے کے ساتھ تو کیا پتہ ہم جیت ہی نہ سکیں، پھر عمران خان آ جائے یا پھر کوئی اور پارٹی آ جائے، ہم ہاتھ ملتے رہ جائیں. ہمارا بندہ ہوگا، ہمارا نامزد کرتا ہوگا تو ہماری بات تو مانے گا. جس طرح ایک مثال ہے، سیدھی سی بات ہے کہ پنجاب کے جو وزیر اعلیٰ ہیں، نگران وزیر اعلیٰ، یہ محسن نقوی، یہ زرداری صاحب کے تجویز کنندہ تھے. نون لیگ نے ان کی سپورٹ کر دی، لیکن اب وہ نون لیگ کی بھی سنتے ہیں، پیپلز پارٹی کی بھی سنتے ہیں. خیبر پختونخوا میں جو وزیر اعلیٰ ہیں، نگران وزیر اعلیٰ، وہ سب کے ہی وہ تو پرویز خٹک اور یہ جے یو آئی فے، نون لیگ، سب نے ان کو مل کر بنایا. وہ ان کا ہے، وہ ان کی بات سب کی سنتے ہیں، اکاموڈیٹ کیا. تو اب وہ مرکز میں یہ نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ ہمارا نامزد کردہ بندہ جو ہے وہ وزیر اعظم، نگران وزیر اعظم بن جائے تاکہ ہمیں انتخاب لڑنے میں، سہولیات لینے میں آسانی ہو. پیپلز پارٹی والوں کا یہ موقف ہے کہ ہمارا بندہ بنے، اور جو ہے وہ پیپلز پارٹی بھی مرکز پہ نظر رکھے ہوئے ہیں. بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم بنانے کی باتیں ابھی سے چلنا شروع ہو گئی ہیں. تو یہ چیزیں بھی کہی جا رہی ہیں. تو جب یہ سچویشن ہوگی، یہ حالات و واقعات ہوں گے، تو پھر جو ہے وہ ایک ٹکراؤ، سیاسی ٹکراؤ اور کشیدگی جو ہے وہ نظر آتی ہے. اب دوسری طرف سے جو مقتدر حلقے ہیں وہ کہہ رہے ہیں جی آئین اور قانون کے مطابق اسمبلیاں اگر یہ 8 یا 9 کو توڑ دیں گے، زیادہ سے زیادہ، یہ میں آپ کو بتا دوں، قومی اسمبلی جو ہے 8 کی نہ بھی تحلیل ہو تو 9 کو لازمی طور پر یہ تحلیل کر دیں گے. 90 دن میں الیکشن کروانا ہے اور مقتدر حلقے یہ چاہتے ہیں کہ 90 دن کے اندر الیکشن ہو جائیں اور ایسا نگران وزیر اعظم وہ الیکشن کروائے جو اس کا نتیجہ سب کو جو ہے وہ قابل قبول ہو اور کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ نظر نہ اٹھا سکے، انگلی نہ اٹھا سکے. اب یہاں پہ یہی تو ان کو خوف اور خطرہ ہے ہماری پولیٹیکل پارٹیز کو کہ اگر ہم ان کا بندہ لگاتے ہیں وہ ان کی بات مانے گا، لمبا چلا جائے گا، ہم کہاں جائیں گے، ہماری بات نہیں مانی جائے گی، ہم صرف انتخابی مہم چلائیں گے. پھر میاں صاحب کا بھی پتہ نہیں ہے. تو نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب اب اس سوچ بچار میں پڑے ہوئے ہیں کہ کرے تو کرے کیا، بیچ کا راستہ کیا نکالیں. ہمارے تو امیدوار آنے کو بھی نہیں ہیں، اسی وجہ سے ابھی تک خاموشی ہے. نام آپس میں چینج ہو رہے ہیں، وہی نام ہے جو چل رہے ہیں. اسحاق ڈار کا نام ابھی تک موجود ہے، اور بھی بہت سے دوست، کوئی فواد حسن فواد کا نام لے رہا ہے، کوئی رضا باکر کا لے رہا ہے، موعد یوسف کا لے رہا ہے، اور بہت سے نام ہیں جو کہ چلے جا رہے ہیں. لیکن کسی کے اوپر بھی ابھی اتفاق رائے نہیں ہے، یہ آپس کی ڈسکشن ہے. لیکن جب نام آنا ہے، جہاں سے بھی آنا ہے، راجہ ریاض جس طرح میں نے پہلے بھی کہا تھا وہ بڑے امپورٹنٹ ہیں، تو اس طرف سے اگر راجہ ریاض کے ذریعے نام دیا جاتا ہے، اس کے اوپر پھر اتفاق رائے، کچھ کمٹمنٹس، کوئی گارنٹیز وہ ایک دوسرے سے سب چاہ رہے ہیں. یہ میں اعتماد کی فضا نہیں ہے، بد اعتمادی ہے. سارے جو ہے ایک دوسرے سے گارنٹیز مانگ رہے ہیں، ضمانت مانگ رہے ہیں کہ بھئی ہم اس کو لگائیں گے تو ہمیں تنگ نہیں کرے گا، ہمیں جو ہے وہ لیول پلی فینڈ ملے گا، یا ہماری سہولت کاری کرے گا. یہ وہ چیزیں ہیں جس کو اب دیکھا بھی جا رہا ہے تاکہ ایک شفاف انداز سے ہو اور کسی کی سائیڈ نہ ہو. وہ اب کس طرح ممکن ہوگا؟ وہ تو اسی صورت ممکن ہوگا نا کہ جب جو بھی نگران وزیر اعلیٰ ہو، وہ وزیر اعظم ہو، جو بھی نگران وزیر اعظم ہو، وہ بالکل اے پولیٹیکل ہو اور وہ کسی کی بات نہ سنیں، وہ آئین اور قانون کو مانے، وہ الیکشن کمیشن کے احکامات کے مطابق آگے چلے. کیونکہ ابھی جو لیجسلیشن ہوئی ہے کہ نگران حکومت جو ہے وہ نئے معاہدے تو نہیں کر سکے گی، لیکن جاری معاہدے اور پروگراموں کے اوپر عمل درآمد جاری رکھ سکے گی. اس کو بھی ایک اور رنگ سے دیکھا جا رہا ہے. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو آنے والے دنوں میں ہماری سیاست کے اوپر بڑی اثر انداز ہوں گی. جو بھی پھر ڈیولپمنٹس ہوگی آپ کے سامنے رکھتے جائیں گے. اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ.